میں ایک دفعہ پھر لائیو ہوں, اور یہ وہ صاحب ہیں جن کا نام ہے انجم شہزاد. السلام علیکم. ہائے انجم. وہ ڈائریکٹر ہیں جنہوں نے میرے ساتھ میرا زندگی کا سب سے جو میرے دل سے قریب ترین پروجیکٹ ہے خدا اور محبت ون, وہ ڈائریکٹ کیا. اور خانی آپ سب کو پتا ہے کہ دا بگیسٹ ہٹ آف پاکستان ان دا ہسٹری آف ڈرامہ پاکستان میں, وہ انجم کی ڈائریکشن ہے. انجم نے کتنی ہنسیاں زندگی وہ ڈائریکٹ کی تھی. قاسم پھر آ گئے ہیں, ہمارے کیمرہ مین ہیں اور یہ لائٹ کرا رہے ہیں. اور انجم اس وقت جو میں جو سیریل ڈائریکٹ شوٹ کرنے کے لیے کراچی آیا ہوں, وہ بھی انجم کی ہی ڈائریکشن ہے. اینڈ ہوپ فل یو ول گیو یو اندر سرپرائز ویری سون ان شاء اللہ. سو انجم دو منٹ دے دیں اپنے چاہنے والوں. جی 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 جی. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ کو میرے ساتھ کام کرنا کیسا لگا. مجھے آپ کے ساتھ کام کرنا بہت اچھا. عمران سے بہت پرانی دوستی ہے, کام کے علاوہ بھی ہماری ایک اچھی مزے کی بانڈنگ ہے اور ہمیشہ کام کرنے کا مزہ آتا ہے. ہم نے دوسرا پروجیکٹ کرے ہیں لیکن اس کے علاوہ ہم ڈسکس بہت سارے کرتے ہیں اور بہت سارے پروجیکٹ ڈسکس کرتے رہتے ہیں اور ہمیشہ بڑا مزہ آتا ہے. ہی از اے پروفیشنل اور مجھے سب سے اچھی بات لگتی ہے ایکٹر اچھا ہونے کے علاوہ, اس کے گڈ لکنگ ہونے کے علاوہ, ہی سچ اے پروفیشنل کہ آدھے سے زیادہ جو درد سر ہے وہ میں اپنے اوپر لے لیتا ہوں. انجم مدیہ کہہ رہی ہیں کہ آپ کو دیکھ کے فیملی فرینڈ یاد آ گیا. جی جناب, میں بابی تو نہیں ہوں. یہ بابی تو نہیں ہے. انجم فیملی فرینڈ میں جو بابی کا کیریکٹر تھا وہ انجم نے ہی کیا تھا, آپ لوگوں کو یاد ہوگا. فیملی فرینڈ جیسی کامیڈی بہت کم دوبارہ دیکھنے کو ملی. مطلب ایک یونس بٹ صاحب کا جو اسکرپٹ تھا اور وہ جو کلاس تھی اور ایک صبا پرویز جیسی, میں کہتا ہوں ون آف دا فائنسٹ ایکٹریسز وی ہیو ان پاکستان, اور عفت, وسیم عباس صاحب, انجم ہمسیلف, میرا ہاشمی جو کہ فیض احمد فیض صاحب کی نواسی ہیں اور سلیمہ ہاشمی صاحب کی بیٹی ہیں. وہ تھی بیوٹیفل کاسٹ اینڈ امیزنگ سینس آف ہیومر. بہت جلدی جلدی بنتا تھا لیکن بڑے مزیدار وہ پیک چھوڑ کے جاتا تھا. تو یس اگین سوری فار مائی وائس, میں ابھی بہت لاؤڈ سین کر کے نکلا ہوں تو اس کی وجہ سے میری آواز تھوڑی کاک کر رہی ہے. بٹ جی شیوم نے کہا بھائی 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 شیوم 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 ستیم شیوم سرام. اوکے مومن سید نام لے لیا جی, ایسے بھی کیا دیکھیں یہ لوگ کیسے کہتے ہیں چڑھ چڑھ کے. اس سیریل میں میرے ساتھ جی کاسٹ میں ہے سنا جاوید اور دیکھیے یہ لوگ, یہ دیکھیں پیچھے کام ہو رہا ہے, یہ ایک ڈریم سیکوینس شوٹ ہو رہا ہے جس میں خواب میں سنا جاوید کو دیکھ رہا ہوں. اس میں میں ایک بہت امپورٹنٹ نیگیٹو کریکٹر کر رہا ہوں آفٹر اے ویری لانگ ٹائم. آل دو آئی پلیڈ سیم آئی نیگیٹو ان کیا نام ہے میرے سیریل کے آج کل چل رہا ہے کوئی چاندرک میں بھی, لیکن وہ اس کے اندر تھوڑے شیڈس ہیں, وہ بعد میں اچھا بھی ہو جائے گا. اسٹوری بتا دی کنفیوز ہی ہے وہ تھوڑا سا, کبھی اچھا ہوتا بھی لیکن یہ والا کیریکٹر بڑا ڈاٹا ہے. اور جناب یہ میری جو ایک غلط چاٹ آ گئی ہے اس کو میں نے منگایا تھا یہاں ایک ریسٹورینٹ میں, جہاں کی چاٹ بہت اچھی ہوتی ہے اور چاٹ چاٹ ایک بڑی جلدی چیز ہوتی ہے. ڈائٹ پہ بھی ہوں کون سا شیک ہے بٹ شوگر نہیں ہے, شوگر ہے بٹ شوگر نہیں ہے. ہاں جی چاٹ کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا کہ بڑی ہیلدی چیز ہوتی ہے کیونکہ اس کے اندر چک پیز ہوتے ہیں جو کہ بہت ہائی پروٹین ہوتے ہیں. ہاں میرا کیا فون لگ گیا ہے. اور اس کے اندر میں جو چیزیں ڈلواتا ہوں وہ ساری کی ساری ایسی ہوتی ہیں جس کے اندر کوئی فیٹ نہیں ہے. تو اگر آپ نے یہ کھا لی تو آپ کو رات کو کھانے کی ضرورت نہیں پڑے. میں تو ایٹ لیسٹ اس میل بھی لیتا ہوں اگر میں نے کبھی کھا لیا. دس از ڈیپ فرائڈ جو پاپڑی ہوتی ہے, وہ پاپڑی جو ہوتی ہے بھائی پاپڑی وہ ڈیپ فرائڈ ہوتی ہے تو اس کو اوائڈ کریں اگر آپ ڈائٹ پر ہیں تو. اوے لائٹ چھوڑ. ہیلو ریڈی ہو جائے.
میں ریڈی نہیں ہوں, دکھاؤں گا کروں گا. او یس بیک اپ پلیز. عمران عباس اسلام نے کہا کہ آپ اچھی تصویریں پوسٹ نہیں کر رہے ہیں. کیوں بھائی, اتنی تو اچھی تصویریں کر رہا ہوں اپنے حساب سے. چاٹ کھا کے میں اجازت دوں گا آپ سے, اس لیے کہ اس کے بعد میرا سیٹ ریڈی ہے, تو میں ذرا ویٹ کروں گا. تھینک یو. آئی مریم, سری نگر کشمیر. مجھے آنا تھا شوٹنگ کے لیے اور اے فلم نیمڈ فتور جو کہ ابھیشیک کپور نے ڈائریکٹ کی تھی, لیکن انفارچونیٹلی میرا ویزا نہیں لگا تھا تو پھر وہ میں نہیں کر پایا. میں کٹرینہ کیف تھیں اور آدتیہ رائے کپور. پاکستانی مووی میں کب آؤں گا؟ جب کچھ ہے اسکرپٹ آفر ہوا, آفرز ہو رہی ہیں بہت ساری, دیکھیے شاید بہت ساری, دو ہفتوں انڈر کنسٹریشن ہے. تھینک یو. لیکن ابھی جو لیٹلی کچھ فلمس دیکھ کے مجھے خوشی بھی ہوئی, کچھ کافی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی, تو یہ تھوڑا رسکی ہے ابھی پاکستانی فلم میں ہر کسی فلم کو آ کے دینا. ہائے مشال, مشو ہو گئے جی. چلیے جی, ملاقات ہوتی ہے پھر کل ان شاء اللہ تعالیٰ. پھر Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.